وسلم عليك يا حبيب الله بابا زي بلند صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله شان ہے یہ انسان ہی انسان وہ انسان ہے Allah, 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 Allah.
دکھا دیا سرکار نے بلا
مجھے نصیب کا ہوگی مجھے نصیب شفاعت رسول کی جنت مل کے جائے گی چاہت رسول کی چاہت رسول کی شاہ
شاہ او میرے آقا میرے آقا میرے آقا دا عاشق بلال MashaAllah, that was Brother Wes Iqbal Ahmed Rabbani. And now, inshallah, I'd like to read a kalam myself, and then, inshallah, I'll give the mic to Karza. Itna kafi hai zindagi ke liye, rakh le aaka jo naukri ke liye. Itna kafi hai zindagi ke liye, itna kafi hai zindagi ke liye, rakh le aaka jo naukri ke liye. Imaan ka saboot tamannaye Mustafa, Quran guftagu kare samjhaye Mustafa. اور میں بھی بڑا ہوا تھا گناہوں کے ڈھیر پر اس گندگی سے مجھ کو اٹھا لائے مصطفیٰ اور میری تجوریاں ہیں مظفر بڑی ہوئی ارے مانگے وہ اور کیا جسے مل جائے مصطفیٰ اور اتنا دیا سرکار نے مجھ کو جتنی میری اوقات نہیں اتنا دیا سرکار نے مجھ کو جتنی میری اوقات نہیں ارے یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں ایسی کوئی بات نہیں ورنہ مجھ میں ایسی کوئی بات نہیں اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھ لے آقا اور تو میرا محبوب نے دیکھا جنہوں ویکھ کے چند شرماوے بجلی درگی لشکر نہ مارے متاں بے ادبی ہو جاوے اور جے ہو جاوے سیر چمن دی سارا گلشن سیس نہ واوے جے ہو پاوے ہتھ پھولاں وچ رل جاوے صفتاں پاک رسول دیاں دا کون بیان سناوے کیلا اتھے گن گن دسے جتھے گنتی وی مک جاوے اور آزم ایڈا سونا ماہی سانو کدرے نظر نہ آوے
دیکھ رہی ہے محسن تیرے دربار میں چپ اور بشر بھی ہے, بشریت کا افتخار بھی ہے, رسول بھی ہے, رسولوں کا شہریار بھی ہے. اور میں مسکرا کے کئی غم خرید لیتا ہوں, میں مسکرا کے کئی غم خرید لیتا ہوں. ارے میں جانتا ہوں کوئی میرا غم گسار بھی ہے. اور آخری شعر کے نتنے نقش بناتے ہو, مٹا دیتے ہو, جانے کس جرم میں تمنا کی سزا دیتے ہو. اور مولا کبھی کنکر کو بنا دیتے ہو ہیرے کی کنی, کبھی ہیروں کو بھی مٹی میں ملا دیتے ہو. جذب و مستی کی منزل پہ پہنچتا ہے کوئی, بیٹھ کر دل میں انلہ کی صدا دیتے ہو. پھر خود ہی لگواتے ہو کفر کے فتوے اس پر, خود ہی منصور کو سولی پہ چڑھا دیتے ہو. اور جستجو لے کے تمہاری جو چلے کیس کوئی, اس کو مجنوں کسی لیلا کا بنا دیتے ہو. اور خود جو چاہو تو سر عرش بلا کر محبوب, خود جو چاہو تو سر عرش بلا کر محبوب ایک ہی رات میں معراج کرا دیتے ہو. اب انتظار کی گھڑیاں ختم, اور میں اس بزم کے آخری سرحان کو دعوت دیتا ہوں ہمارے دلوں کی دھڑکن جناب قاری شاہد محمود. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ تحقیق, جشن میلاد النبی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الحمدللہ ثم الحمدللہ, جس گھر میں اللہ والوں کا فیضان ہو اس گھر میں یہ کہنا کہ کس کس کے دل میں محبت ہے, کس کس کے دل میں نبی پاک کے عشق ہے, یہ ایسے ہی ہے, یہ کہنا ہی نہیں چاہیے. یہاں پہ فیضان ہے, فیضان عیدگاہ شریف, قبلہ نقیب ملت, قبلہ حافظ پیر محمد نقیب الرحمن صاحب نفیس اللہ علیہ, اور جناب صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ حسان حسین الرحمن صاحب مدز اللہ علیہ, اور انشاءاللہ جو کچھ ہی دنوں میں انشاءاللہ تشریف لانے والے ہیں. اور بہت بڑی محفل ہر سال کی طرح اس سال پھر بنگلی ہال میں انشاءاللہ برمنگھم انعقاد پذیر ہو رہی ہے 18 دسمبر کو. تو انشاءاللہ آپ بھی, آپ تو ہوں گے انشاءاللہ جو اگر لائیو بھی دیکھ رہے ہیں جہاں جہاں بھی, تو وہ بھی اس محفل میں ضرور شامل ہوں. بہت ہی روحانی, بہت ہی صحیح جشن جس کو کہتے ہیں, جشن منایا جاتا ہے. تو آپ ضرور اس محفل میں سب تشریف لائیں انشاءاللہ. میری بھی وہاں حاضری ہوگی. جناب ریاست صاحب کو, ان کی فیملی کو آج کی اس خوبصورت محفل پر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. ہمارے حق گروپ کے محترم چیئرمین صاحب جناب عرفان صاحب اور پرنس نصیب صاحب, یہ شفیق سے ہم الحمدللہ اکٹھے آئے ہیں. اور اکثر جب کبھی موقع بنتا ہے تو ہم اکٹھے محفلوں میں الحمدللہ یہ لے کے بھی جاتے ہیں, لے کے بھی جاتے ہیں. اللہ ان کو سلامت رکھے, کیونکہ حضور سب کو جانتے ہیں. ہمارا یقین ہے پاکستان میں جو دریاں بچھا رہا ہے, جو سٹیج لگا رہا ہے, جو محفل میں ہے ہی نہیں, جو لوگوں کو صرف کھانا کھلا رہا ہے, تو وہ بھی اسی لیے کھلا رہا ہے نا, یہ حضور کے مہمان ہیں. آتے ہیں وہی جن کو سرکار بناتے ہیں. قبلہ ہزاروی صاحب, مفتی صاحب, آپ تشریف فرما ہیں, اور ہمیشہ ہی آپ کی شفقت اور پیار, اور انہوں نے ایک کلام کا مجھے کہا ہوا ہے, گچھو گچھو وہ میں نصیب کو واٹس اپ کرنا ہے. بس یہ مصروفیت کی وجہ سے جیسا ہوا انشاءاللہ وہ بھی میں انشاءاللہ دوں گا. اور یہ احمد اور اویس, بہت آپ دونوں بہت اچھا پڑھتے ہیں, ویسے بھی میں آپ کی تعریف کرتا رہتا ہوں, جب آپ کا وہ سنتا ہوں, آپ سے بات بھی ہوئی ہے. اللہ آپ کو عزت عطا فرمائے.
اچھا لوگ کہتے ہیں نعت خوانی سے کیا ہوا ہے، کیا ہوا ہے یار یہ کیا ہے؟ اچھا کوئی اور کہے تو اور بات ہے، کچھ اپنے بھی کہتے ہیں نعت خوانی سے یہ ہوا ہے، یہ جو یگسٹرز ہیں کسی اور سائڈ پہ جانے کی بجائے حضور کی نعتیں پڑھنے لگے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ ہمارے شعیب صاحب ہیں، توقیر صاحب ہیں، انہوں نے ابھی نقابت کی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ نقابت اتنی خوبصورت انداز سے کی ہے، کسی کو سنا ہے تو کی ہے۔ ماشاءاللہ صاحبزادہ تسلیم احمد صابری صاحب کی طرح یہ پڑھ رہے تھے، تو یہ ذکر مصطفیٰ سے اس کو کہتے ہیں اصل تبدیلی۔ یہ تبدیلی ہے، ظاہری طور پہ دنیا میں تبدیلیاں اور چیزیں، وہ تو یہاں پہ وہ 3W بھی بڑا مشہور ہے، تبدیلیاں آتی رہتی ہیں، لیکن یہ تبدیلی جو ہے یہ اصل تبدیلی ہے، یہ اصل تبدیلی ہے۔ شہباز صاحب ماشاءاللہ بہت اچھی نعت پڑھتے ہیں، جناب وسیم صاحب ماشاءاللہ، اور ریحان، تو یہ سارے بڑی محبت سے نعت پڑھتے ہیں۔ یہ میر مختار صاحب جو ماشاءاللہ ہالینڈ سے اسپیشل آتے ہیں ربیع الاول شریف کے لیے، جب ہم وہاں جاتے ہیں تو وہاں بھی یہ اتنی محبت ہے۔ آپ ہو کے آئے ہیں، آپ کو پتا ہے، آپ تو ایک دو دن گئے ہیں، ہم تو کتنے کتنے تو ان کی محبتیں ماشاءاللہ شامل حال رہتی ہیں۔ تو یہ کیوں ہے؟ یہ ذکر مصطفیٰ کی وجہ سے ہے، یہ حضور کی محفلوں کی وجہ سے ہے، اس نسبت سے ہے۔ بندہ تھکیا ہوتا ہے، بار پریشان، ٹینشن ہوندیاں نے، لیکن جدو حضور دی محفل جانا ہے انہوں ٹینشن ہی بھول جاتی ہیں۔ تو یہ ذکر مصطفیٰ کا اثر ہے۔ تو اگر مرشد سونا مل جائے، ٹھیک ہے، جڑا گالی مدینہ پاک دی کرے، اور گالی کوئی نہ کرے، تو اس تو بڑی خوش نصیبی دی گل نہیں۔ اے ساڑے عرفان بھائی نے کہا، راجو بھائی ماشاءاللہ انہاں دی ایک فرمائش بڑی خاص ہے، اور وہ فرمائش ایسی ہے کہ جشن سونے دے منائیے، تو کمیریں دی نہیں، تو میں انشاءاللہ ضرور کوشش کروں گا۔ تے اس تو پہلے نواں البم جڑا میرا آیا، وہ جو ایک دو کلام میں پیش کرنے نے، اور مینوں ریاست صاحب نے جویں کہا کہ موئے مبارک بھی انشاءاللہ سبحان اللہ زیارت ہوگی، تو جب ہم وہ سرکار دیا زلفاں سونے شان کمال نے تیری زلفاں دے، اور اس کے ساتھ ہی یا نبی صلی اللہ علیہ کا، تو وہ انشاءاللہ پھر زیارت بھی ہوگی، اس کے بعد لنگر شریف ہے۔ وہ راستے میں کافی کہا، بڑا یہ علاقہ ایسا ہے تو یہاں پہ تھوڑا آواز کا بھی اور سارا، میں نے پوچھا ان سے، انہوں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، جو ہے تو پھر ختم کر دیں گے، کوئی گل نہیں۔ درود شریف پڑھ لو، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ خوش نصیبی خوش نصیبی نے میرا ساتھ دیا بچپن سے، میرے ہونٹوں پہ گیا تھا کی سنا بچپن سے، ایک بار رال کے پڑھ لے کے پڑھ لے، بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں، بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا میں، بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں میں، شاہ مدینہ کے گدا کا گدا ہوں میں، شاہ مدینہ کے گدا کا گدا ہوں میں، شاہ مدینہ میں، شاہ مدینہ کے گدا کا گدا ہوں۔ نازا ہے میرے بخت پہ شاہان زمانہ، نازا میرے
نازا میرے نازا میرے نازا میرے نازا میرے نازا میرے نازا ہے میرے تاج پہ شاہ نے زمانہ نازا ہے میرے تاج پہ شاہ نے زمانہ کاسادی دہلی سے پیمبر پہ کھڑا ہو کاسادی دہلی سے پیمبر پہ کھڑا کاسادی دہلی سے پیمبر پہ کھڑا ہو کاسادی دہلی سے پیمبر پہ کھڑا ہو کاسادی دہلی سے پیمبر پہ کھڑا میں کاسادی دہلی سے پیمبر پہ کھڑا کاسادی دہلی سے پیمبر پہ کھڑا میں کاسادی دہلی سے پیمبر پہ کھڑا میں کاسادی دہلی سے پیمبر پہ کھڑا شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں بولو اللہم صلی سیدنا محمد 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 ظاہر بھی ہوا جی بیٹھا ہے نبی بھی جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا ہو جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا میں جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا میں جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا کنچا رنگ للاری ہاں ہو کنچا رنگ للاری والا کنچا رنگ للاری والا چڑھدا عشق تیرے دا رنگ محمد ویکھو چڑھیا پھر نہ لہندا جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا میں جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا میں جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا میں جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں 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 ہر جگہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ دے نام تے ہاتھ کھڑا کر اللہ دے نام اللہ دے نام شرمانا نہیں شرمانا نہیں ہے اللہ ہر جگہ اللہ اکبر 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 وہ ہے سب سے وہ ہے سب
سے وہ ہے سب سے بڑا اللہ اکبر ہے اللہ ہر جگہ اللہ اکبر ہے اللہ ہر جگہ اللہ اکبر اللہ اکبر کہنا رات کے ہے اللہ ہر جگہ اللہ اکبر ہے اللہ ہر جگہ اللہ اکبر وہ ہے سب سے بڑا اللہ اکبر ہے اللہ ہر جگہ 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 اللہ اکبر ہے اللہ اس بات کے ہم ہیں حال نہیں دونوں ہے اللہ ہر جگہ اللہ اکبر وہ ہے سب سے بڑا اللہ اکبر ہے اللہ ہر جگہ اللہ اکبر ہے اللہ ہر جگہ اللہ اکبر خود کہہ کے لکھوائی اور یہ عقیدہ بھی ہے کعبے کی رونق دیکھی کعبے کا منظر دیکھا کعبے کی رونق دیکھی کعبے کا منظر دیکھا پھر دور خدا کو میں نے جب آپ کے در پہ دیکھا پھر دور خدا کو میں نے جب آپ کے در پہ دیکھا پکارا دل پکارا دل پکارا دل میرا اللہ اکبر ہے اللہ ہر جگہ اللہ اکبر
ہر جگہ اللہ ہو اکبر ہے اللہ ہر جگہ اللہ ہو اکبر ہے اللہ ہر جگہ اللہ ہو اکبر اللہ زہرا کے گھر کی عظمت کیا جانے کی یہ خدائی پنجتن کے گھر کی لوگوں خود رب نے شان بڑھائی پنجتن کے گھر کی لوگوں خود رب نے شان بڑھائی درے حالے اللہ اللہ دا ذکر مرشد مرشد کرنا قاری صاحب کتھوں اچانک آ گیا فاروق کی مجھ کو لگن یہ فاروق کی مجھ کو لگن یہ میرے مرشد نے ہے لگائی اللہ کے ذکر کی خوشبو جو سانسوں میں ہے سمائی اللہ کے ذکر کی خوشبو جو سانسوں میں ہے سمائی اللہ کے ذکر کی خوشبو جو سانسوں میں ہے سمائی اللہ کے ذکر کی خوشبو جو سانسوں میں مرشد بھی عطا اللہ اکبر اے اللہ ہر جگہ اللہ ہے اللہ ہر جگہ اللہ ہو اکبر وہ ہے سب سے بڑا اللہ ہو اکبر ہے اللہ ہر جگہ اللہ حضور دا میلاد رہنا ہولی ہولی پڑھ لیں پہ گئی پکار تم پہ گئی سرکار اللہ اللہ
Allah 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 سارے جگ دی ماڑی قسمت جاگ پئی آئے نبی مختار پہ گئی آئے نبی مختار تم پہ گئی آئے نبی مختار تم پہ گئی آئے نبی مختار تم پہ گئی مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ قل مرحبا یا مصطفیٰ قل مرحبا یا مصطفیٰ قل مرحبا یا مصطفیٰ کم نہ مکن کیوں اج ساری دنیا اج ساری دنیا دے آ گئے غم خار مرحبا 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 مرح
I'm a
اے نبی مختار تم پہ گئی آگے سرکار تم پہ گئی اللہ سلامت رکھے میر مختار صاحب ایک شعر سارے راجو بھائی نے فرمائش جشن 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 سونے منائیے تے اور ایک کلام سچی جڑی گل ہے پہلی بار پڑھی رہی دیا شریف گھمائے دیا اٹھے پہ اج گھر بھی فلانے عید کا شریف ہاتھ ہاں جشن سونے منائیے تے کبھی جشن سونے منائیے تے ہے دلی ہاں میں ہے دلی
میں نے کئی بار یہ آزمایا رے مینار حیدر دے جلائے تے کمی رہنی نہیں جشن سونے دے بنائے تے کمی رہنی نہیں کیا بات ریاض صاحب کیونکہ وقت بھی اتنا زیادہ نہیں ہویا اور میں سیاسی اشارہ کر دینا لیکن رات ایسی ہے اسی تے پھر چلنے اگے اور امہ چینل تے ساری رات انشاءاللہ یہی تو ماں بیٹھی ہیں کہ انہاں دا جڑا آخری سرکار دی زلفا مبارک دا ایک شعر اور اس تو دیکھو دے نال یا نبی سلام علیہ السلام علیہ ربے تو تھوڑا جے بہت شکریہ میں ختم کر دینا مولا یا صلی وسلم وسیم واسطے پیش کر لیا ہاں ہاں جدوں ذکر ہے حیات ماری میں نہ تباسا کچی بچی تے جدوں ذکر ہے حیات ماری میں نہ تباسا نبی نے بچیا نہ دیتا ہویا ڈٹی تے خاصا کچی بچی تے اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو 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 اللہ اللہ ہو اللہ میرے آقا دا میلاد منا دے یا نبی سلام علیکا یا رسول
سرن ربنا عليك قدرا يا إمام الأنبياء يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك صلوات زیارت اندر کما فرام دس سائیڈ انشاءاللہ یا ون بائی ون پلیز یا یو آل گاٹ 10 سیکنڈز ایچ یو زیارت اندر والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ سیدی یا رسول اللہ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله